السلام علیکم دوستو، امام یحییٰ بن معاذ الرازی فرماتے ہیں، ہمیشہ تین باتوں کا خیال رکھے۔ نمبر ایک، اگر آپ کسی کو نفع نہیں پہنچا سکتے تو اسے نقصان بھی نہ پہنچائیں۔ نمبر دو، اسے خوش نہیں کر سکتے تو اسے پریشان بھی نہ کریں۔ نمبر تین، اس کی تعریف نہیں کر سکتے تو اس کی برائی بھی نہ کریں۔